मशरक़ वस्ता में जंग के खात्मे का मिशन। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार एक रोज़ा दौरे पर चीन पहुंच गए। दोस्त मुल्क की क़यादत से खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल करेंगे। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने दौरे की दावत दी। इसहाक डार दाएं कंधे में फ्रैक्चर के बावजूद दौरे पर रवाना हुए। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म का रवां साल का दूसरा दौरा चीन है। दोनों वज़ीर ख़ारजा में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर भी बातचीत होगी। दूसरी जानिब आपको बताएं कि आलमी तनाज़ात पर चीन और पाकिस्तान का मौक़िफ़ एक है। दोनों मुल्क अमन और इंसाफ पर यकीन रखते हैं, अमन के फ़रोग़ और जंग के खात्मे के लिए किरदार अदा करेंगे। चीनी दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान की बीजिंग में प्रेस ब्रीफिंग। कहा, पाकिस्तान और चीन के वज़ीर ख़ारजा आज ईरान की सूरत हाल पर बात करेंगे। तर्जुमान ने अमरीका और इसराइल पर ईरान के खिलाफ हमले फौरी रोकने पर जोर दिया। ईरान में तारीखी मकामात की तबाही और एटमी तनसीबात पर हमलों की मजम्मत की। उन्होंने कहा कि फ़रीक़ैन तहम्मुल से काम लें और कशीदगी को मज़ीद बढ़ने से बचाएं। चीन अमन बहाल करने के लिए तामीरी कोशिशें जारी रखेगा। और बड़ी डेवलपमेंट के बारे में आपको बताएं, अमरीकी सदर 6 हफ्ते मुकम्मल होने से पहले ईरान जंग का खात्मा चाहते हैं। तर्जुमान व्हाइट हाउस का बड़ा बयान सामने आ गया। यही नहीं, सदर ट्रंप आबनाए हुर्मुज़ खुलवाए बगैर जंग खत्म करना चाहते हैं। कैरोलिन लेविट कहती हैं तमाम अहदाफ 6 अप्रैल से पहले हासिल किए जाएंगे। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक सदर ट्रंप आबनाए हुर्मुज़ खुलवाने के लिए सिफारती दबाव या मशरक़ वस्ता और यूरोपीय ममालिक को जिम्मेदारी सौंपना चाहते हैं। दूसरी जानिब ईरानी सदर ने दो टोक कह दिया है कि अमरीका को भागने नहीं देंगे। अमरीका की शुरू की गई जंग अब हमारी शराइत पर खत्म होगी। अमरीकी सदर की एक तरफ ईरान को धमकियां तो दूसरी जानिब मैदान छोड़कर भागने की जल्दी। अमरीकी अखबार ने सदर ट्रंप के इरादों से पर्दा उठा दिया। वॉल स्ट्रीट जर्नल के या ना खुले, सदर ट्रंप हर हाल में ईरान जंग खत्म करना चाहते हैं। अहम गुज़रगाह खुलवाने के लिए ईरान पर सफारती दबाव डाला जाएगा या फिर मशरिक़ वस्ता और यूरोप को ये मिशन सौंप दिया जाएगा। व्हाइट हाउस की तर्जुमान कैरोलिन लेविट कहती हैं सदर ट्रंप 4 से 6 हफ्तों की डेडलाइन से आगे बढ़ना नहीं चाहते। तब तक तमाम अहदाफ हासिल कर लिए जाएंगे। The mission will continue until the objectives are achieved, and that 4 to 6 week timeline does remain right now. He said it in his Truth Social post this morning. He wants to see a deal over the next 10 days. We'll see what happens in the end of the 10-day period. ईरान का अमेरिका को फेस सेविंग देने से साफ इनकार। जंग के खात्मे का फैसला हमारी शराइत पर होगा। ईरानी सदर डट गए। कहा, लड़ाई तमाम हालात को मद्देनजर रख कर खत्म की जाएगी। ईरानी अवाम की इज्जत और मफादात का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का तुर्किया के वज़ीर ख़ारजा हकान फ़िदान को टेलीफोन। दोनों रहनुमाओं के दरमियान इलाकाई और आलमी सूरत हाल पर बातचीत। दोनों रहनुमाओं का पाकिस्तान और तुर्की के दो तरफ़ा ताल्लुकात की मजबूती का यादा। फ़रीक़ैन का बदलती सूरत हाल के तनाज़ुर में करीबी राबते में रहने पर भी इत्तेफाक। और आलमी मार्केट में तेल की बढ़ती हुई कीमतों से अरब ममालिक भी मुतासर होने लगे। मुत्तहदा अरब अमारात में तेल की कीमतों में 70% से ज़ायद इजाफे का इम्कान है। तुर्क मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक 1 अप्रैल से मुत्तहदा अरब अमारात में डीजल की कीमत में 72% इजाफे का इम्कान है। सुपर 98 पेट्रोल की कीमत में 30% और E+ पेट्रोल की कीमत में 32% इजाफा मुतवक्के है। दीगर खबरें शामिल करते हुए आपको बताएं कि LNG की सप्लाई 0। अप्रैल से पावर प्लांट्स को गैस फराहमी में कमी का इम्कान है। रोजाना 2 से 3 घंटे लोड शेडिंग का खदशा है। और ज़राए के मुताबिक CNG सेक्टर को बंद और खाद कारखानों को गैस कम करके पावर सेक्टर को देने पर गौर किया जा रहा है। तो ये अहम खबर है। इस हवाले से आपको मजीद बताएं तो रोजाना 2 से 3 घंटे की लोड शेडिंग का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है। इसी पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया नुमाइंदा समा ज़हीर अली ने। जी ज़हीर, आपके पास मजीद क्या डिटेल्स हैं? देखिए, जो सोलराइजेशन है इसको हुकूमत की जानिब से कहा गया था कि नेशनल ग्रिड पे ये बोझ है, लेकिन जो इस वक्त क्राइसिस आए हैं जिसमें इंटरनेशनल मार्केट में इस वक्त फ्यूल प्राइसेस बढ़ी हैं और पाकिस्तान में LNG की सप्लाई इस वक्त बंद हो गई है, जिसका इम्पैक्ट ये आएगा कि 6 से 7 हज़ार मेगावाट की जो सोलराइजेशन है उसकी वजह से मैसिव लोड शेडिंग से तो बच गए हैं, लेकिन जो LNG का इम्पैक्ट आया और जो फर्नेस ऑयल की कीमत बढ़ी है उसकी वजह से लोड मैनेजमेंट किया जाएगा। मुस्तकबिल में 2 से 3 घंटे जो लोड मैनेजमेंट है, लोड शेडिंग करके महंगे फर्नेस ऑयल के जो पावर प्लांट्स हैं उनको नहीं चलाया जाएगा। और हुकूमत की जानिब से ये प्लानिंग की गई है, चूँकि रमज़ान में ये किया गया था कि जो लॉस वाले फीडर थे उनको भी बिजली दी जा रही थी, हुकूमत की जानिब से हिदायत थी। लेकिन अब सूरत हाल ये होगी कि
جو لوڈ مینجمنٹ ہے اس کے تحت مہنگے پاور پلانٹ چلانے کے بجائے. بہت شکریہ ظہیر، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. اور نئے بجٹ میں پیٹرولیم مصنوعات اور سولر صارفین پر 18% جی ایس ٹی عائد کیا جائے اور تاجر طبقے سے اثاثوں کی بنیاد پر ٹیکس لیا جائے. آئی ایم ایف نے حکومت کو مطالبات کی نئی فہرست تھما دی. آئندہ مالی سال ٹیکس ہدف مزید بڑھانے کا مطالبہ بھی کر دیا. ایف بی آر کو رواں مالی سال ٹیکس کا نظر ثانی ہدف حاصل کرنے میں بھی 600 ارب روپے سے زائد کی کمی کا سامنا ہے. اسلام آباد سے شکیل احمد کی رپورٹ دیکھیے. مشکل معاشی حالات اور عالمی خدشات کے ساتھ آئی ایم ایف کا بھی دباؤ. عالمی مالیاتی فنڈ نے حکومت کو ٹیکس نیٹ بڑھانے سمیت ڈو مور کی نئی بجٹ شرائط پیش کر دی. پیٹرولیم مصنوعات پر 0 جی ایس ٹی ختم کر کے 18% کرنے کی تجویز. سولر پینل صارفین پر بھی 18% جی ایس ٹی کا بوجھ ڈالنے کا مطالبہ. تاجر طبقے سے اثاثوں کی بنیاد پر ٹیکس وصولی اور نئے گھروں کی تعمیر پر ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کی تجاویز بھی دے دی. حکام کے مطابق نئے مالی سال کے بجٹ سے پہلے ان تجاویز پر آئی ایم ایف سے مزید مذاکرات ہوں گے. آئی ایم ایف نے تجاویز کی شکل میں اپنی نئی شرائط قرض پروگرام کی نئی قسط کے لیے اسٹاف لیول معاہدے کے بعد اور ایگزیکٹو بورڈ کے اجلاس سے پہلے پیش کی ہیں. موجودہ مالی سال کے پہلے 9 ماہ میں ایف بی آر کو ٹیکس ریونیو میں 600 ارب روپے سے زائد شارٹ فال کا سامنا ہے. ایسے میں آئی ایم ایف نے اگلے مالی سال ٹیکس ہدف میں 1620 ارب روپے سے زائد اضافے کی تجویز دی ہے، جس کے بعد نیا سالانہ ٹیکس ہدف 15600 ارب روپے سے تجاوز کر جائے گا. رواں مالی سال 14131 ارب کا ہدف کم کر کے 13979 ارب روپے مقرر کیا گیا تھا. ہدف میں 152 ارب کمی کے باوجود بھاری شارٹ فال برقرار ہے. ایف بی آر نے ریونیو میں کمی کی وجہ مشرق وسطی جنگ کے باعث درآمدات میں کمی، تیل کی قیمتوں میں اضافہ اور کاروباری سرگرمیوں میں سست روی کو قرار دیا ہے. البتہ سپر ٹیکس اور اضافی سرچارج کی وصولی سے ریونیو میں بہتری کا امکان ظاہر کیا گیا ہے. شکیل احمد، سما، اسلام آباد. خبر جو ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا معطلی کے لیے دائر درخواستوں پر سماعت. نیب پروسیکیوٹر نے درخواست سننے کے بجائے ہفتے میں 2 روز مرکزی اپیل کی سماعت رکھنے کی تجویز دے دی. عدالت نے تائید بھی کر دی. بیرسٹر سلمان صفدر نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی سے ہدایت لینے کے لیے مہلت مانگ لی. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ سماج شہزاد علی سے. شہزاد، یہ کیا معاملہ ہوا؟ جی بالکل، آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں انتہائی اہم معاملہ 190 ملین پاؤنڈ میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی جو مرکزی اپیل ہے اس کے ساتھ ساتھ ضمانت کی درخواستوں کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ نے، جس میں چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس آصف موجود تھے، انہوں نے اس معاملے کی سماعت کی اور نیب کی جانب سے جو پروسیکیوٹر تھے وہ بھی پیش ہوئے اور بانی پی ٹی آئی کے وکیل جو ہے سلمان صفدر آج اس معاملے میں عدالت کے سامنے پیش ہوئے. دوران سماعت جو نیب پروسیکیوٹر تھے انہوں نے عدالت سے یہ استدعا کی کہ کیونکہ اپیلیں فکس ہو چکے ہیں اور مرکزی اپیلوں پر جو ہے وہ ہم آفر دیتے ہیں کہ جو سلمان صفدر ہیں وہ دلائل کا آغاز کریں اور اسی پر جو ہے وہ دلائل دیے جائیں. جب سلمان صفدر نے عدالت کے سامنے یہ موقف رکھا کہ وہ پہلے ضمانت کی درخواستوں پر جو ہے وہ دلائل دینا چاہیں گے کیونکہ بشرا بی بی جو ہے وہ پچھلے 14 ماہ سے جیل میں ہیں اور انہیں جو ہے وہ مختلف ان کی میڈیکل رپورٹس بھی جو ہے وہ عدالت میں مختلف جو سماعتیں تھیں اس پر شیئر کی گئی ہے اور اس حوالے سے وہ پہلے ضمانت کی درخواستوں پر دلائل دینا چاہیں گے، جس پر عدالت نے یہ ریمارکس دیے کہ یہ کافی مناسب آفر نیب کی جانب سے آئی ہے کہ جب مرکزی اپیلیں فکس ہو چکی ہیں تو آپ مرکزی اپیلوں پر دلائل دیں. جس عدالت نے ساتھ ہی اپنے ریمارکس میں یہ بھی کہا کہ سسپینشن کی درخواستوں پر اس وقت دلائل نہیں دیے جا سکتے جب مرکزی اپیلیں فکس ہو جائیں. جس کے بعد جو ہے وہ بیرسٹر سلمان صفدر نے عدالت سے یہ استدعا کی کہ انہیں اپنے کلائنٹ سے جو ہے وہ مشورہ کرنے کے لیے مہلت دی جائے. تو عدالت نے یہ کہا کہ آپ جو ہے وہ اپنے کلائنٹ سے ملاقات کر کے ان سے جو ہے وہ مشورہ کر لیں. اس کے بعد جو ہے وہ اس کیس کی سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی گئی اور اس کیس کی جو آئندہ سماعت ہے وہ پیر تک جو ہے وہ ملتوی کی گئی ہے عدالت کی جانب سے. جی آپ کا شکریہ. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ 14 ماہ بعد اب یہ کہنا کہ سزا معطلی کی درخواست کے بجائے مرکزی اپیل سنیں گے انصاف قتل ہے. اگر حالات ایسے ہی رہے تو عوام سڑکوں پر آ جائیں گے اور کچھ بھی نہیں بچے گا. آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر سے مایوسی ہوئی ہے. 14 مہینوں سے زیادہ عرصہ ہوا اس کے کیس کو لگوانے کے لیے اور اس پہ فیصلے کے لیے 15 مرتبہ ہم سپریم کورٹ چلے گئے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہم 22 مرتبہ آئے تھے، آج 23واں مرتبہ ہے. ایک مرتبہ چیف جسٹس صاحب کے گھر گئے اور چیف جسٹس صاحب یحییٰ آفریدی صاحب کے ساتھ ان کے گھر پہ ملاقات کی پوری پارٹی کے لیڈرشپ نے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ 3 مرتبہ ہم نے ملاقاتیں کی. آج یہ کہنا کہ سسپینشن پہ فیصلہ نہیں ہوگا اور اپیل پہ فیصلہ ہوگا، یہ انصاف کی نفی ہے. بارہا کہا ہے سبسٹینشیل پروگریس خان صاحب کے کیس میں ہونا چاہیے. جو لوگ اس مسئلے کو لائٹلی لے رہے ہیں وہ عوام کی جذبات سے کھیل رہے ہیں. جس وقت عوام سڑکوں پہ نکل آتے ہیں تو ملک میں کچھ نہیں بچتا. اللہ نہ کرے کبھی ایسا ہو، ہم نہیں چاہتے ملک میں کبھی ایسا ہو، لیکن انصاف کے دروازے بند کرو گے
تو لوگ کہیں نہ کہیں تو راستہ ڈھونڈو گے. اس ملک کو آئین اور قانون کے مطابق چلنے دے.